مخلوق کے سامنے خوشروئی طلب نہ کرو. بلال رضی اللہ تعالیٰ کتنا کالا ہے نا, لیکن سب سے بہترین انسان ہو. کالا ہی ہے, حسن اس شرط نے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, اللہ کا سامنے بہترین انسان کون ہے؟ تقوی والا ہے. وہ اگر کالا بھی ہے, حبشی بھی ہے,